क्या बोलते उसको, मेंस्ट्रुअल पीरियड में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके गोद में सोते थे. हम लोग उस वक्त इतना एक एटमॉस्फेयर बना लेते. मुझे अच्छा याद है, मैं अगर मेरे शादी से पहले पेट में दर्द अगर लेके बैठी, मुंह इस तरह बैठी, तो अम्मी बोलते थे सारे घर को पता चलना क्या. इस तरह भी होता. तो डोंट डू लाइक दैट, डोंट डू लाइक दैट. keep be in a mood that you're good. और उस चीज को इतना ये मत करिए. कभी कभी होता है, हदीस में है एक हग is allowed in that. तो समझे कि वो कितना इम्पोर्टेंस बता रहे अल्लाह ताला हम लोगों को. नेक्स्ट अब आता है हैबिट्स. हाउ, अब देखिए बहुत सारे लोग इस चीज को लेके बहुत इश्यू कर ले रहे. अब ये मत समझे कि अगर एक इंसान के अंदर एक बैड हैबिट है तो वो इंसान बुरा है. इस चीज को कभी दिमाग में मत लाइए. बहुत ये सेंसिटिव थिंग है. लेकिन मैं कह रही हूँ कि अब सहाबियों का आप लोग सोचिए. हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का सोचिए. कितने सहाबियां हैं, कितने सहाबियां हैं कि कैसे थे सहाबियां. होप यू आर गेटिंग माई पॉइंट. कैसे थे, चेंज आया ना, सडनली चेंज आया. तो हमारे हम लोग अगर सिंसियर होंगे, दुआ कर लेंगे, तो एक ना एक दिन चेंज आएगा. अब एक इमेज होता है कि एक इंसान अगर 5 वक्त नमाज को जा रहे तो सब वो परफेक्ट है. अल्हम्दुलिल्लाह जा रहे होते, अल्हम्दुलिल्लाह. मैंने एक किस्सा सुना था, मेरी एक फ्रेंड बता रही थी, उसके हस्बैंड बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ते थे, और उसकी और एक फ्रेंड थी, उसके हस्बैंड बहुत नमाज पढ़ते थे या कुछ इस तरह. तो वो फ्रेंड ने आके मेरे फ्रेंड से शेयर किया कि कई कुछ ऐसा सब मिलके कहीं गए, वो नमाज पढ़ने वाला शख्स आके और एक लेडी का हाथ पकड़ना उसने खुद देखा है, उसने खुद देखा है. तो उसे लगा कि जब कभी भी ऊपर के इमेज पे ना जाए, और कभी ये ना सोचे कि एक इंसान शायद उसका हस्बैंड हो सकता है कि कुछ अल्कोहल लेता है या कुछ, बहरहाल कुछ. मैं बहुत साल पहले हुआ था ये, जब मैं मस्कट में थी, मेरी फ्रेंड ने डिस्कस किया था. तो उसको इमेज आया, उसको समझ आया कि एक हैबिट रहने से इंसान बुरा नहीं होता. उस वक्त से उसने उसके हस्बैंड को नमाज को जाओ इस तरह बोलना छोड़ दी. बस दुआ करते गए कि आपने इतने अच्छे रखा है तो अल्लाह ताला एक नमाज की आदत भी मेरे शौहर के अंदर डाल दो. इस तरह दुआ की तो सडनली उसके हस्बैंड एकदम नमाजी बन गए थे. तो मैं इस चीज को समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि एक शराब की आदत रहने से या एक स्मोकिंग की आदत रहने से इंसान बुरा नहीं होता, इंसान बुरा नहीं होता. बस इखलास के साथ अगर हम दुआ कर लेंगे, जिस तरह हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक हिस्ट्री क्रिएट किया. कैसे थे अल्लाह माफ करे, इतने हर चीज में ये थे. हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद बोलते हैं ना, हर चीज में थे, लेकिन कभी भी फिर उसके बाद उसके तरफ नहीं गए. लेकिन इतने हिस्ट्री क्रिएट करे ना, हम लोग भी अगर किसी के अंदर बुराई देखे तो फौरन एक जजमेंट करते हैं कि ये फलाना ये है, फलाना वो है. नेवर जज पीपल, नेवर जज अदर हस्बैंड्स. हो सकता है वही चीज से उन्होंने इबरत पाया, बहुत सारा दीन का खिदमत भी करे. वो वक्त आता है, हम लोग कितने देखते हैं कपल्स, और थोड़े लोग ये डिस्कस करते हैं कि बहुत शॉर्ट टेम्पर्डनेस, आई कांट बेयर देम. मैंने ऐसे कपल्स देखा है जो मेरे सास भी कहते रहते हैं, जवानी में जो बहुत शॉर्ट टेम्पर्डनेस ये होते ना, बाद में बहुत नरम हो जाते और एकदम ऐसे कि बीवी के कंट्रोल में वो आ जाते, बीवी के कंट्रोल में वो आ जाते. तो थोड़ा सा उसके लिए सब्र रखना चाहिए. कितने दिन देखिए, कितना वक्त कितना जल्दी गुजर रहा है, कितना जल्दी गुजर रहा है. हम लोग देख रहे हैं ना कैसे कैसे वक्त आ रहे हैं. तो वो वक्त पे आएगा, बस होप रखिए. जिस तरह हजरत आसिया फिरौन को बर्दाश्त करे तो क्या दिया अल्लाह ताला ने, क्या दिया अल्लाह ताला ने, उनके करीब जन्नत के करीब घर दिए ना. हो सकता है हमारे सबर का भी अजर. अगेन या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान है ना हमारे अंदर कि तो तवक्कल क्यों नहीं.
پھر حضرت سیکریفائزنگ، ہم لوگ بالکل سیکریفائز نہیں کرتے. ہم لوگ بس پڑھتے ہیں حضرت ختیجہ کی لائف ہسٹری پڑھتے ہیں، سب پڑھتے ہیں، لیکن سیکریفائزنگ نیچر جب سیکریفائز کرنے کی بات آئے تو وہ ختم، بات ختم. کتنا مال سے انہوں نے سیکریفائز کیا ہے اللہ کے لیے. یہ اس بات کو بہت سارے لڑکیاں یہ شیئر کرتے ہیں کہ بہت اپنے بہنوں کو دیتے ہیں، اپنے ان کو دیتے ہیں، میری بات نہیں سنتے. وہ سب اچھا ہے، لیکن وہ ان لوگوں کو گفٹ دیتے ہیں اس طرح. تو اس وقت سمجھے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس چیز سے نواز رہے، اس چیز سے نواز رہے، سوری اس چیز سے آزما رہے، اس چیز کو صبر کریے. ہم لوگ، میں نے بہت کپلز دیکھا ہے جو اپنے میاں کو بہت کنٹرول کرتے ہوئے رکھے ہیں، لیکن ان کو اولڈ ایج میں بڑھاپے میں ایک دم اپوزٹ لائف ہوتی ہے. میں نے بہت دیکھا اس طرح کے کیسز. اور میں نے اس طرح بھی دیکھا ہے جو بیوی اپنے شوہر کو بہت جھیلا، لیکن ایک ایج کے بعد اس کو اولاد کی طرف سے سکون، اس کو اچھے دامادوں کی طرف سے سکون، اچھے بیٹوں کی طرف سے سکون ملا ہے. وہ سکون، بڑھاپے کا سکون بہت اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہے. بڑھاپے کا سکون، بڑھاپے میں جو ہم لوگ فیوچر نہیں دیکھ پا رہے، لیکن اگر ہم لوگ فیوچر کا دھیان میں رکھتے ہوئے اگر ہماری زندگیوں میں ہر چیز کریں گے نا، تو ہمارا فیوچر بہت اچھے رہے گا. ہم لوگ فیوچر کے لیے ہی نا پورا ہم محنت کر رہے ہیں، سو چاہے دنیا کے فیوچر بڑھاپے یا چاہے اللہ تعالیٰ کے پاس، تو اس فیوچر کے خوشی کے سوچتے ہوئے ہم کیوں پریزنٹ میں کیوں ہم تکلیف نہیں جھیل سکتے. تو دعا کر لیں گے اس کے لیے. نیکسٹ میں وقت کا صحیح استعمال کریے. وقت کا صحیح استعمال ہم لوگوں کو سب کو پتا ہے. جب بھی ہم لوگ نیند میں، فرحت ہاشمی صاحبہ سے میں نے سنا ہے، جب بھی نیند سے ہم اٹھتے ہیں تو دعا جب ہم کرتے ہیں اللہ کا نام لے کے، بہت جلدی قبول ہوتی ہے. اور اذان کے بعد کی، جب اذان کے بعد دعا کرتے ہیں تو بہت جلدی قبول ہوتی ہے. تہجد میں اٹھ کے گڑ گڑا کے دعا کریے. وقت کا صحیح استعمال ان دا سینس یہ ہے، وقت کا صحیح استعمال کریے. ہم ان سارے چیزوں کو اگنور کرتے ہیں، بس جو شوہر کے کمیاں ہیں یا جو ہے وہ بس لے کے بیٹھتے ہیں. اور آپ کے ہسبینڈس میں اگر کمیاں ہیں تو بھی آپ کے مدر ان لاس ہوتے ہیں تو ان سے ڈسکس کریے. میں نے کہا نا تھوڑے جینیٹیکل ہوتے ہیں، شارٹ ٹیمپرنس اس طرح کے. میں تو میرے مدر ان لا سے یہی پوچھتی ہوں کہ آپ نے اس پرابلم کو کیسے اوور کم کیا. صفائی کا ہوتا ہے، سب اچھا ہوتا ہے، لیکن تھوڑے لوگ صفائی کے لیے بہت پرٹیکولر ہوتے ہیں، صفائی کے لیے بہت پرٹیکولر رہتے ہیں. تو میں پوچھتی ہوں ان سے. میرے ہسبینڈ بہت صفائی کے اس میں پرٹیکولر رہتے ہیں. اس چیز سے کبھی کبھی ہوتا تھا بہت پرٹیکولر ان دا سینس. ابھی کورونا آیا تو سمجھو بہت پرٹیکولر. تو میرے مدر ان لا کہتے تھے وہ جس چیز کے پاس جھگڑا ہوتا تھا میں اس چیز کو ریپیٹ نہیں کرتی تھی، چاہے کتنا بھی ہونے دو. وہ آ رہے ہیں تو پورا وہاں پہ ختم، صاف کر کے چھوڑ دیتی تھی. دوسرے کام میرے پینڈنگ رکھتی تھی، لیکن جس چیز کے پاس مس ہوتا تھا وہاں پہ اس چیز کو میں نہیں کرتی تھی. تو پھر میں نے بھی شروع کیا. تو بہت اس سے کیا ہوا، میرے ہمیشہ ٹیچر کہتے تھے نیگیٹیوز کو پازیٹیوز میں، کرٹکس کو پازیٹیوز میں ٹرن کریے. اس سے کیا ہوا، میں اس جلدی جلدی کام کرنا سیکھ لیا. میں نے اس جلدی جلدی کام کرنے سے کیا ہوا، میرے بہت وقت بچتا تھا. اس وقت جب اس وقت کو میں نے دین سیکھنے اس طرح میں یوٹیلائز کیا، ٹائم ڈسپلن سے. میرے انشاءاللہ نیکسٹ سیشنز ٹائم مینجمنٹ، ورک مینجمنٹ پہ کروں گی، تو میں انشاءاللہ شیئر کروں گی. اس سے ایک آرڈر میں کام کرتے ہوئے آنا، اس چیز کو آیا. تو کبھی بھی اگر آپ اپنے ہسبینڈ سے بھی پوچھ کے دیکھیے کہ آپ کے اندر کیا چیز ان کو غصہ دلا رہی. کوئی کبھی کہتے ہیں کہ کیوں ہر بار بار چیختی ہے، تو آپ اس چیز کو ایکسپٹ کریے. ہم ایکسپٹ نہیں کرتے تو اس سے آپ کے اندر اسموتھنس آتی ہے، ہمارے اخلاق سدھرتے ہیں اس سے. تو اٹس اے لرننگ پروسیس. میرج از اے لرننگ پروسیس. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف آپ دیکھیں گے، اٹس اے لرننگ پروسیس. کتنے حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے شیئر کیا. کتنے میکسیمم حدیث 3000 حدیث آئی تھنک، آئی ایم ناٹ شیور. تو میرج از اے لرننگ پروسیس. اللہ تعالیٰ آپ کو ایک ایک ایکسپیرئنس اس طرح اس لیے کرا رہے کہ آپ
दूसरों को सिखाए, अपने बच्चों को सिखाए. अगर आपकी बेटी आप का देखेंगे तो वो भी एक अच्छी बहू बनेगी, वो भी एक अच्छी माँ. सब चीज आप इनडायरेक्टली सिखा रहे हैं ना आपके नस्ल को, वो लोग उनके बच्चों को सिखा रहे हैं. तो हमारे मैरिड लाइफ भी एक लर्निंग प्रोसेस. और बच्चों के सामने भी ना जब आर्ग्यूमेंट्स होते हैं तो इस तरह इश्यू को मत करिए कि कुछ आपके ऊपर जलजला आया है, कुछ आया है. बच्चे कभी कभी घबराते हैं. तो मैं कह रही हूँ ना, इट्स ए कॉमन. डैडी मैं बस वी आर फ्रेंड्स, वी फाइट. क्या हम अपने बहनों से फाइट नहीं करते, भाइयों से नहीं फाइट करते? हम लोग सोचे थे आपके भाइयों से कोई एतराज नहीं कि हम लोगों को अपने बहनों से नहीं है. इवन विथ मदर्स ऑल्सो वी हैव सम क्या बोलते उसको, डिफरेंसेस. कभी अंडरस्टैंडिंग नहीं. इट्स कॉमन, इट्स कॉमन. कितना होता है, मदर्स में हैव डिफरेंसेस विद अस. फिर क्यों हम लोग जब मैटर हस्बैंड का है तो क्यों हम लोग डिफरेंसेस को लेके इतना हम परेशान होते हैं? मुझे समझ नहीं आ रहा उस चीज को. आप लोग उस एंगल से देखिए, बहुत चेंजेस आएंगे. अब जब आप लोग कहेंगे नॉर्मली, फिर उस झगड़ा होने के बाद रुस के मत बैठिए, मुंह फुगा के मत बैठिए. फॉरगेट इट, इग्नोर इट. जब अल्लाह ताला हमारे इतने गलतियों पे ढाप रहे, गफूर बन के मिटा दे रहे, माफ कर दे, अफू दरगुजर होके, तो हम लोग क्यों होते कि किसी के गलतियों को खोद खोद के निकाले, किसी को ये करे. बच्चे भी, इट्स कॉमन. जब पहली बार मेरी बेटी जब बड़ी हो तो एक बार मैं और मेरे हस्बैंड आर्ग्यूमेंट कर रहे थे तो वो घबराई थी. फिर मैंने कहा वी आर फ्रेंड्स, वी फाइट, अगेन वी मीट. तो हम लोग नॉर्मल हुए. फिर दूसरे बार ऐसे फिर कभी हुआ तो शी इवन डिडंट केयर. आई आस्क्ड टुडे यू डिडंट इवन लुक एट अस व्हेन वी वर आर्ग्यूइंग. शी टोल्ड आई अंडरस्टूड दैट आप लोग झगड़ते हैं फिर दूसरे दिन मिलते हैं. कॉमन है. तो डोंट मेक द एनवायरनमेंट ऑफ योर हाउस की ये है. फनी से रहिए. ये लगता है कि बहुत मुश्किल है, आपको नहीं पता, इस तरह भी मैंने सुना है. लेकिन मैंने ऐसे केसेस भी देखा है, शोहरों के हर बुराई को ढाप के रखते हैं, शोहरों के हर चीज को ओवरकम करते हुए सक्सेसफुल लाइफ जीने वाले, सक्सेसफुल चिल्ड्रन हुए उनको. बहुत मैंने देखा है इस तरह के. तो हमारी हर मेहनत अल्लाह ताला बिल्कुल जाया नहीं करेंगे. हमारी हर चीज का अजर अल्लाह ताला हमें देंगे, बराबर देंगे. एंड इससे क्या होता है, अपने हस्बैंड और वाइफ के बीच में एक अट्रैक्शन होता है. जब हस्बैंड रियलाइज होते हैं या हम हस्बैंड वी रियलाइज दैट हस्बैंड क्यों हमारे से नाराज है, तो उससे ना एक अट्रैक्शन होता है. हम लोग सोचते हैं लव, हमारी अरेंज मैरिजेस हुई तो लव मैरिजेस में ही उस तरह का अट्रैक्शन या फिल्मी में. नो, फील दैट अट्रैक्शन, गेट अट्रैक्टेड टूवर्ड्स योर हस्बैंड स्लोली स्लोली. देखिए अब यहाँ पे मेरे पास मैंने देखा है कि अगर हस्बैंड बहुत एफर्ट्स रख के हर्ट करते हैं तब क्या करें. तो अब मैं सही है, जो झेलते हैं उनको ही मालूम है. लेकिन जब अल्लाह ताला हम बहुत नेक होते हुए चीज को झेल रहे तो और सामने वाला उसको नहीं रख पा रहा, तो उस नेमत को छीन लेंगे, उस नेमत को छीन लेंगे आप लोग. पर अल्लाह पे छोड़िए, अल्लाह ताला खुद फैसला करेंगे. अब हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला ने हजरत ज़ैद को डाइवर्स दिए, तो उसका मतलब यह है कि उन्होंने किया. फिर उनको अल्लाह ताला ने एक रसूल से नवाजा है, एक प्यारे रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे शख्स से नवाजा है. तो कभी भी किसी का डाइवर्स हुआ तो ये मत सोचिए कि उन्होंने कुछ किया, इस तरह भी मत इंप्रेशन रखिए. सब चीज नियत पे दारोमदार है. इसलिए हर हदीस की किताब की पहली हदीस यही है ना. एंड अगर हम लोग देखेंगे एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन. अगर हम खालिस अल्लाह के लिए झेल रहे हैं, अल्लाह के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो अवर मैरिज लाइफ विल बी ब्यूटीफुल. अगर हमारे अल्लाह ताला सूरह रूम के 21वें आयत में कहता है कि मेरे उन निशानियों में से एक निशानी ये है कि मैंने बनाया मियाँ बीवी को हमदर्दी के लिए रखा है, मैंने उनके दरमियान बैनकुम दरमियान हमदर्दी और रहमत. तो हमदर्दी बहुत जरूरी है. और ये निशानी उनके लिए है जो ये तफक्करुन, फिक्र करने वालों के लिए. अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि अस्सालिहीन, नेक काम करने वालों के लिए, अस्साबिरीन, सबर करने वालों के लिए, इस तरह नहीं कहा. ये अल्लाह ताला ने तफक्करुन, फिक्र करने वालों के लिए. फिक्र कब होती है? जब किसी पे हमें मोहब्बत हो तो फिक्र होती है ना. हमारी औलाद की फिक्र है हमें, हमारे सबकी फिक्र होती है ना. हमें शोहरों की फिक्र क्यों होती है? क्योंकि हम उनको चाहते हैं.
تو جب فکر ہوتی ہے تو کیا کرتے ہیں ہم لوگ, اس کو سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں نا, اس رشتے کو, بچوں کو فکر ہوتی ہے تو بچوں کو سدھارنے کی کوشش کرتی ہے. تو جب اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو رکھا ہے تو یہی کہہ رہے نا, وہ نشانی کس کو فکر کرنے کے لیے, یعنی ہمیں فکر کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کیوں کرے اس چیز کو. اور سکینہ شوہر, میں نے یہ بھی دیکھا ہے, سب اچھا ہے لیکن بہت گانے سنتے ہیں, ایک ایک کی ایک ہیبٹ ہوتی ہے, سلولی اٹ ول گو. اب آپ جا کے ٹی وی بند کرے, گانے سن رہے ہسبینڈ, اب جا کے ٹی وی بند کرے تو کیا وہ جا کے قرآن لے کے بیٹھیں گے؟ نہیں بیٹھیں گے. اب میں نے ایک بار میں نے ہسبینڈ سے ڈسکس کیا تھا یہ کہ انڈائریکٹلی آئی ڈسکس, کبھی بھی اپنے فرینڈس کے باتیں کبھی بھی اپنے ہسبینڈس کو مت کہیے, کوئی شیئر کرا تو آپ سے سمجھے اٹس امانت, اور کبھی امانت میں خیانت نہ کریے. تو میرے ہسبینڈ گئے, میرے ہسبینڈ نے کہا ہے بات, اگر وہ ٹی وی بند کرے کیا وہ قرآن سنیں گے؟ نہیں سنیں گے. اگر وہ باہر جا کے کچھ غلط کام کرے تب کیا ہوگا؟ باہر جانے کے غلط کام کرنے سے اچھا ہے وہ گھر میں اسپینڈ کر رہا ہے. سلولی سب ہو جائے گا. جینٹس میں, جینٹس کا ایک یہ ہے کہ سلولی ہوتا ہے ہر چیز جب ہم لوگ سنسیئرلی. اور میں یہ کہوں گی کہ کبھی کبھی جینٹس نہ بیٹھ کے میسج اورینٹیڈ موویز بھی دیکھتے ہیں. یہ مت سوچے کہ ہر وقت وہ لوگ بیڈ ہی دیکھ رہے ہیں, میوزک حرام, یا میوزک از حرام. اب اس کے لیے آپ گھر تو خراب نہیں کر لے سکتے نا. ایک ہوا ہے, میں شیئر کرنا چاہتی ہوں, وہ دین شروع میں دین سیکھ رہی ہیں, وہ کہیں سنا ہے کہ ٹی وی حرام ہے, تو ان کے گھر میں سسر اور ان کے 2 بچے, ہسبینڈ سسر رہتے ہیں. تو اس لیڈی نے سنا ہے کہ ٹی وی حرام ہے, تو گھر کو گئی, فوراً ٹی وی کو باندھ کے اوپر رکھ دیے. اور اس کے ساس نہیں تھے, اس کے سسر ان کے پاس رہتے تھے, وہ لوگ الگ کنٹری میں رہتے تھے. وہ بیچارے اتنے آسان نہیں نا رہنا کئی سب کو چھوڑ کے, تو ٹی وی کے ساتھ اسپینڈ کرتے تھے. تو وہ ٹی وی, اب وہ بہو ٹی وی اوپر بند کے اوپر رکھ دیے, تو ان کو ٹائم پاس نہیں ہو رہا تھا. سلولی ہی گاٹ بورڈ اینڈ وہ گھر انڈیا واپس جانے کا سوچے. تو ان کے ہسبینڈ, ان کو اچھا نہیں لگا کہ اب آپ وہاں جائے اکیلے, کون کیئر لے گا, تو ہی آسکڈ ہز وائف آلسو گو. اس طرح اتنا پورا ڈسٹرب ہو گیا ان کا گھر کا ماحول. اب وہ ان کے سسر ایک دم بنا لیے کہ دل میں چلے جاؤں گا, یہاں پہ دل نہیں لگ رہا, کچھ ٹی وی نہیں ہے. کتنا مسجد کو جاتے بڑے لوگ, ڈر سنتے رہتے نا بیٹھ کے. تو ڈونٹ میک دی اسمال ایشوز ایز بگ ایشوز. اب ہو سکتا ہے لیکن حکمت سے کام لیجئے. آپ جائیں گے ٹی وی بند کریں گے تو سدھر جائے گا نہیں نا, دعا کر لیجئے, اس چیز کے لیے بھی دعا کر لیجئے. یا اللہ بہت میوزک سن رہے کسی کے ہسبینڈ, تو یا اللہ قرآن سننے والے بناؤ, اس طرح دعا کر لیجئے. لیکن ڈونٹ اسپوائل ریلیشنز فار دی اسمال ایشوز. For these small issues, never spoil the relations. Have sacrificing nature, teach, think. آپ کی زندگی سے اللہ تعالیٰ کیا سکھانا چاہ رہے, آپ جب کریں گے دوسروں کو سکھائیں گے. اٹس اے لرننگ پروسیس. آپ کے شوہروں کے لیے ڈیکوریٹ کریے, کنوے یور لو, بی انیشیٹو. اس طرح کوشش کریں گے انشاءاللہ. اتنا آسان نہیں ہے لیکن جب کرنے لگیں گے نا, اور اپنے مائنڈس کو بزی رکھیے. بزی ان دا سینس ایک کچھ انوالو رہے, قرآن کی تفسیر سن رہے, یا کسی میں بھی آپ کا کرافٹنگ پسند ہے تو ایسا کام چوز کریے بزی رہنے کے لیے بھی جس سے آپ کی ایمان مضبوط ہو. اینڈ سی دیٹ از دیٹ ورک ٹیکنگ یو ٹو کلوزر ٹو اللہ اور ناٹ. کون سی بھی آپ انوالو رہیے, آپ کو اللہ کے قریب لے جا رہا ہے یا دور لے جا رہا ہے, اس کرائٹیریا کو رکھ کے کریے. بزی رہیے. بزی نہ رہنے کی وجہ سے ہم لوگ اس نے وہ کہا, اس نے یہ کہا, پھر وہ فرسٹریشن ہم لوگ گھروں میں, اس طرح بالکل مت کریے. آئی سنسیئرلی پرے اللہ سبحانہ تعالیٰ, اور جو لوگ بھی مجھ سے شیئر کرے وہ لوگ کہ اللہ تعالیٰ اس نیک محفل میں from my bottom of my heart I sincerely pray اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ وہ لوگوں کی خوشیاں عطا فرمائے, اور ہر میاں بیوی کے بیچ میں پیار محبت رہے, پیار محبت رہے. کیونکہ جب ایک عورت صبر کرتی ہے, گھر سنبھال لیتی ہے نا, تو ایک نسل کو سنبھالے جیسا, ایک نسل کو سنبھالے جیسا. ورنہ بچے سکیٹر ہو جاتے ہیں, بہت ہوتے ہیں. ایسا نہیں کہ اب جو بھی ڈائیورس لیے ہے ایسا بالکل مت سمجھے, لیکن کوشش کریے کہ نبھا لے, اور اگنور کرتے رہیے. مسٹیکس کو ہوتے ہیں, سب کامن ہے, ایوری بڈیز لائف. ہمارے سب کے دعائیں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے.
اینڈ جو آپ اس ورڈ کو سن رہے اللہ تعالیٰ اوپر بیٹھ کر سنسیئرلی پرے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو بھی عورت اس وقت پریشان ہے, جو بھی عورت آرزو لے کے بیٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے. آپ لوگ سن آئے ہیں سننے کے لیے, بہت بہت جزاکم اللہ خیرن کثیرہ. اب میں یہاں بیٹھ کے بول رہی, اس کا مطلب یہ نہیں کہ میرے پاس بہت علم ہے, آپ لوگوں کے پاس نہیں, آپ لوگوں کے پاس اتنا علم رہتے پر بھی آپ لوگ سننا ہے. بہت اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. اور میں جو گروپ سے آپ لوگ آئے نیو ممبرس, ہمارا ایک گروپ ہے نجمہ. ہیلو نجمہ. جی عائشہ بولیے. یس Najma, can you share the group in chat, group number? yeah that has been sent along with the invite of this Okay, I mean those who are not in group, if they come, how they will come to know? Is it not your wish? Your wish invite to अपन भेजे according. थे ना अर्शी, it is okay. I'll again Chat में एक बार अपना number करो उस group में. I want to give introduction of that group. And जिससे मैं बात करी ना, she is Najma and she formed that group. एक small, एक अच्छे नेक इरादे से start किया, वो slowly it became a platform to share everything. तो अभी हर किसी में टैलेंट होता है, लेकिन किसी को चांस नहीं मिलता या कुछ भी समझे तो इट्स ए प्लेटफॉर्म. यू कैन ऑल्सो स्पीक इफ यू आर इन दैट ग्रुप. यू कैन ऑल्सो स्पीक एंड यू कैन पर्सनली मैसेज मी. मेरा नंबर उसमें होता है. आई अगेन पुट ए मैसेज. You can personally message me and you can also share your experience. If you have any hurdles in your life, how you overcame it and how we have to follow the Sunnah and Quran and how कैसे हम उसको लेके चले. इस तरह कुछ भी कुरानी आयत भी how it brought change in your life, कुछ भी हो आप लोग share कर सकते हैं. You can utilize this platform completely, but you need to inform before. Okay. اللہ تعالی ہم سب کے کوششوں کو قبول فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. Shall we end up, Sushma? Sorry, Najma. just wait, I'm just posting the link in the chat box. People can take no. تم میوٹ کر دو, کسی کو اگر کچھ شیئر کرنا ہے تو دل شیئر. Assalamu alaikum. When is the next continue class? Next, next tomorrow is on goal setting. Tomorrow is also an interesting topic کہ کیوں اکثر ہم لوگ کیسے کریں, ہمارا موٹیویشن کس طرح